ब्रेकिंग न्यूज से आपको आगाह करें, तहरीक इंसाफ की पंजाब की सियासत में एक और बड़ी कामयाबी। तहरीक इंसाफ के सब्तैन खान स्पीकर पंजाब असेंबली मुंतखब हो गए। स्पीकर पंजाब असेंबली के इंतखाब के लिए पोलिंग का अमल मुकम्मल हो गया है। पंजाब असेंबली में वोटों की गिनती के दौरान सूरत हाल बिगड़ी भी, लेकिन आपको आगाह करें कि तहरीक इंसाफ ने पंजाब की सियासत में एक और बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है। स्पीकर पंजाब असेंबली सब्तैन खान मुंतखब हो गए हैं। उल्फत मुगल हमारे साथ हैं। उल्फत, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, पंजाब असेंबली के अहम तरीन मार्के में अहम तरीन नतीजा हम आप तक पहुंचा रहे हैं। स्पीकर पंजाब असेंबली के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के मुतफिका उम्मीदवार सब्तैन खान जो है वो कामयाब हो चुके हैं। इसका अभी ऐलान होना बाकी है, लेकिन डॉक्टर मुराद रास और मियां असलम इकबाल ने ऐवान में नारेबाजी की है और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग के जो अरकान हैं वो नारेबाजी कर रहे हैं। सब्तैन खान को मुबारकबाद दी जा रही है और इस वक्त सब्तैन खान जो है उसको तमाम अरकान मुबारकबाद दे रहे हैं। अभी ऐलान होने वाला है, लेकिन हम आपको सबसे पहले बता रहे हैं कि स्पीकर पंजाब असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सब्तैन खान मुंतखब हो चुके हैं। तो उल्फत बताइएगा, कितने वोट अभी तक सामने आए हैं? कितने वोटों से जीते हैं उल्फत? ठीक है, उल्फत हमारे नुमाइंदे उनसे राब्ता करेंगे। पीटीआई के सरदार सब्तैन खान स्पीकर पंजाब असेंबली मुंतखब हो गए हैं और वजीर आला पंजाब की नशिस्त हासिल करने के बाद तहरीक इंसाफ और काफ लीग के इत्तेहाद ने एक और बड़ी कामयाबी हासिल की है, यानी कि उनके स्पीकर मुंतखब हो गए हैं पंजाब असेंबली के। और इसके बाद जो दूसरा मरहला है वो डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का मरहला है। तो एक मरहला आज पंजाब असेंबली में तय हो गया और इस दौरान हमने देखा कि जब इजलास का आगाज़ हुआ तो पुरअमन तरीके से हुआ, जो कि गैर मुतवक्के था, क्योंकि गुज़श्ता इजलासों में हमने ऐसी ही सूरत हाल देखी जब असेंबली इजलास को रोकना पड़ा। आज भी नून लीग की जानिब से हंगामा राई की कोशिश की गई, लेकिन इस वक्त हमें बताया जा रहा है कि वोटिंग का अमल मुकम्मल हो गया है। तहरीक इंसाफ की बड़ी कामयाबी, पीटीआई के सरदार सब्तैन खान स्पीकर पंजाब असेंबली मुंतखब हो गए हैं। और मुल्क तब ठीक होगा जब सियासी अदम इस्तेहकाम ख़त्म होगा। सब कुछ सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से नीचे जा रहा है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान का खुसूसी इंटरव्यू, कहा कि मसाइल का हल सिर्फ इंतखाबात नहीं, शफाफ इंतखाबात हैं। शफाफ इंतखाबात होंगे तो रजीम चेंज रिवर्स होगा। मरियम नवाज खुद कहती हैं कि लंगड़ी लूली हुकूमत है। लंगड़ी लूली हुकूमत है तो इलेक्शन करा दें। ये लोग इलेक्शन से डरे हुए हैं। इकोनॉमी को सबसे ज्यादा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए। जैसी पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी बढ़ी, इकोनॉमी नीचे बैठनी शुरू होगी। सिर्फ एक रास्ता इसमें से निकलने का, और वो है इलेक्शंस नहीं, साफ और शफाफ इलेक्शन। फिर उसके बाद वो स्टेबिलिटी आनी शुरू हो जाएगी। मरियम खुद कहती है कि जी लंगड़ी लूली हुकूमत है, तो लंगड़ी लूली तो इलेक्शन करवा दो। जो लोग ऊपर बैठे हुए हैं डरे हुए इलेक्शंस, मैंने तो इलेक्शंस कॉल कर दिए। अगर वो इलेक्शंस उस वक्त हो जाते तो ये सारा जो इस वक्त पाकिस्तान की तबाही में चाहिए हम बच जाते। किसी को यही नहीं पता कि अब क्या होगा, पॉलिसी नहीं पता है। मिफ्ता इस्माइल की कोई स्टेटमेंट्स देख लें, एकदम मार्केट को पता चला कि इनको तो कोई रोड मैप ही नहीं है। मार्केट में एकदम पता चला कि कभी कोई स्टेटमेंट कभी कुछ, तो वो जो पैनिक आई उससे इकोनॉमी से नीचे गई है। ये जो बंद कमरे में फैसले होते हैं ना, सही माने में मुशावरत होती नहीं। जब आपके फैसले डिबेट नहीं होते सही फोरम्स पे, तो गलत फैसले होते हैं। हमें किसी की जंग में शिरकत नहीं करनी चाहिए। हमें कोई जरूरत नहीं है अपने मुल्क में बेसिस लें। जब आप बेसिस देंगे मतलब ये कि आप फ्रीक बन गए। हम दोस्ती सबसे करें, लेकिन किसी की जंग में तो शिरकत ना करें। हमारा गरीब मुल्क है। इस हुकूमत पर कोई मुल्क एतमाद नहीं करता। IMF एतमाद करता है, ना ही पाकिस्तानी अवाम। तो आर्मी चीफ ने सोचा होगा चलो मैं अमेरिका से IMF के लिए बात कर लेता हूँ, लेकिन ये उनका काम नहीं। क्या हम इतने कमज़ोर हो गए हैं कि अमेरिका को IMF के लिए मदद के लिए फ़ोन करें? क्या जब अमेरिका हमारी मदद करेगा तो वो हमसे कोई डिमांड नहीं करेगा? अमेरिकी डिमांड की तरफ गए तो ख़तरा है, पाकिस्तान कमज़ोर होगा। जो गवर्नमेंट बैठी है इसके ऊपर तो ना बाहर के मुल्क में किसी को कॉन्फिडेंस है, ना IMF को कॉन्फिडेंस है, ना पाकिस्तान में अवाम को कॉन्फिडेंस है। आर्मी चीफ ने वो जिम्मेदारी ली कि हाँ मैं अब बात करता हूँ। अगर ये बात ठीक है कि जनरल बाजवा टेलीफोन कर रहे हैं उनको, अमेरिकियों को, कि हमें मदद करे IMF के जरिए, इसका मतलब कि हम कमजोर होते जा रहे हैं। ये तो आर्मी चीफ का तो काम नहीं है। और अगर इसी तरह कमजोर हुए तो हमारी अमेरिका मदद करेगा और वो फिर हमें कोई हमारे से डिमांड नहीं करेगा।
मुझे जो खतरा है कि हमारी मुल्क की सिक्योरिटी कमजोर होगी, जो उनकी कई दफा डिमांड आती रही है, तो आखिर में पाकिस्तान को कमजोर होगा। और इमरान खान कहते हैं कि आरिफ नकवी ने 2012 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए 2 फंड रेजिंग इवेंट किए। हमारे पास 40,000 डाटा बेस हैं जिन डोनर्स ने हमें फंडिंग की है। पीपल्स पार्टी और नून लीग की फंडिंग का केस भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ सुना जाए। इन जमातों के पास कोई डाटा बेस नहीं, ये लोग बड़े ताजरों को साथ मिलाते हैं, हुकूमत में आते हैं तो दोनों मिलकर पैसा बनाते हैं। मैं इसे 20-25 साल से जानता हूँ, आरिफ नकवी। इसने हमें शौकत खानम को बड़ा पैसे देता। 2012 में इसने 2 डिनर्स फंड रेजिंग किए पीटीआई के। एक लंदन में एक मैच ऑर्गेनाइज किया, दूसरा इसने दुबई के अंदर फिर टॉप बिजनेसमैन को बुलाया इवेंट। हमारे पास 40,000 डेटा बेस है जिन डोनर्स ने हमें पैसे दिए। पीपल्स पार्टी, PMLN और हमारे इकट्ठे फंड रेजिंग के केसेस सुनो, क्योंकि मुझे पता है इनके पास डेटा बेस ही नहीं। ये क्या बड़े बड़े बिजनेसमैन को साथ मिलाते हैं, गवर्नमेंट में आते हैं, उनके साथ मिलकर पैसा बनाते हैं। जो वो पैसा मिलके जो बनाते हैं उसी से इनसे पैसे ले लेते हैं, चोरी करते हैं पाकिस्तान की आवाम से पैसा और इकट्ठे मिलके और उसी से फंड करवा लेते हैं। ये है जो मुल्क को तबाह करती है। मुल्की मफाद के लिए आर्मी चीफ पेश हुकूमत IMF से रकम जारी कराने में नाकाम नजर आई तो पाक फौज के सिपा सलार मुल्की मफाद के लिए आगे बढ़े। आर्मी चीफ की अमरीकी डिप्टी सेक्रेटरी से फोन पर बातचीत, कहा अमरीका IMF पर रकम की फरहमी के लिए दबाव डाले ताकि $1.2 अरब कर्ज का अमल तेज किया जाए। अफवाज पाकिस्तान पूरी कौवत से लैस, चौकन्ना और बाखबर हैं। हमने पाकिस्तान को खुशहाली और तरक्की में तब्दील करना है। सिक्योरिटी मामलात हों या मुआशी सूरत हाल, दोस्त मुल्कों या मालियाती इदारों से बातचीत, मुल्की मफाद के लिए आर्मी चीफ हर जगह पेश। एक पुरअमन, मजबूत और तरक्की याफ्ता पाकिस्तान हमारी मंजिल है। हुकूमत मुआहदे के बावजूद IMF से रकम जारी कराने में नाकाम नजर आई तो आर्मी चीफ मुल्की मफाद के लिए आगे बढ़े। अमरीकी डिप्टी सेक्रेटरी वेंडी शर्मन से फोन पर बात की। आर्मी चीफ ने बताया IMF ने कर्ज प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान को $1.2 बिलियन देने की मंजूरी दी थी। व्हाइट हाउस IMF पर रकम की फरहमी के लिए दबाव डाले, IMF का $1.2 अरब कर्ज का अमल तेज किया जाए। ये पहला मौका नहीं जब पाक फौज के सिपहसालार ने कौमी मफाद के लिए आगे बढ़कर हुकूमतों की मदद की। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा इससे पहले भी खलीजी और बिरादर इस्लामी मुल्कों से राब्तों में किरदार अदा कर चुके हैं। सऊदी अरब, UAE, चीन और दीगर दोस्त मुल्कों से ताउन के लिए बात की। इमरान खान हुकूमत में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल के मेंबर भी रहे। आर्मी चीफ ने हमेशा मुल्क और आवाम के मफादात को सरे फहरिस्त रखा। मौशी माहिर और मेंबर FPCCI मलिक सोहेल ये कहते हैं कि सियासी जमातें मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी हैं। आर्मी चीफ ने मुल्की मईशत के लिए बरवक्त कदम उठाया जो बहुत ज़रूरी था। उम्मीद है इसका बेहतर नतीजा निकलेगा। माहिर मौशियात खुर्रम शहजाद ने कहा कि IMF के साथ हमें दोस्त ममालिक से रब्ता करना चाहिए। चीफ साहब ने जो इस वक्त इंटरवीन किया ये बहुत ज़रूरी था उनका इंटरवीन करना, क्योंकि यही एक अदारा है इस मुल्क का जिसकी तरफ सारी आवाम देख रही है। आर्मी चीफ साहब ने बर वक्त आके बहुत जबरदस्त कदम उठाया और इनके इंटरवीन करने से चीजों का कोई ना कोई हल जरूर निकलेगा, क्योंकि हमारी पॉलिटिकल पार्टी बिल्कुल फेल हो गई हैं। वो सिर्फ अपनी रस्साकशी के अंदर लगी हुई हैं, वो अपने एक दूसरे को नीचा दिखा रही हैं और इसमें आम आवाम जो है वो इस वक्त बेहद परेशान है। हमारा डॉलर जो है वो कहाँ पहुँच गया है। 2017 में जब इसी तरह माशी बहरान आया था उस वक्त भी आर्मी चीफ ने बड़ा अच्छा रोल प्ले किया था और हमारी इकोनॉमी बेहतरी की तरफ चल पड़ी थी। फौज तो हमारी ओवरऑल सबके साथ ही, चाइना हो, US हो, मिडिल ईस्टर्न इकोनॉमीज हो, हर जगह रोल प्ले किया। हम सारे मिल के इस वक्त कैपिटलाइज करेंगे तो मुल्क को सबसे ज्यादा जरूरत है। अगर नहीं करेंगे, डिले करेंगे तो महंगाई में भी इजाफा होगा, ग्रोथ भी कम होगी। चीफ जस्टिस की हिदायत पर जुडिशल कमीशन इजलास की ऑडियो रिकॉर्डिंग पब्लिक कर दी गई।
ترجمان سپریم کورٹ کے مطابق چیف جسٹس نے کہا اجلاس کی آڈیو ریکارڈنگ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر جاری کی جائے۔ جسٹس فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق نے اجلاس کے اعلامیے سے اختلاف کیا۔ معزز ججز کے اختلاف کے باعث چیف جسٹس نے آڈیو ریکارڈنگ جاری کرنے کی ہدایت کی۔ آڈیو ریکارڈنگ میں اٹارنی جنرل کی گفتگو ہے۔ اٹارنی جنرل نے رولز بننے تک ججز تعیناتی کا معاملہ مؤخر کرنے کی بات کی۔ اٹارنی جنرل نے میرٹ پر کسی نامزدگی کی حمایت یا مخالفت نہیں کی۔ کمیشن کے 5 ارکان نے اجلاس مؤخر کرنے کی حمایت کی تھی۔ ضرور دیکھنا چاہیے کہ جب ہم سپریم کورٹ میں کسی کو لے کے آ رہے ہیں تو ان کے پاس سفیشینٹ وقت ہونا چاہیے تاکہ وہ بیٹھ کے اس کے اندر ایک جو پارٹیسپیٹری اور کلیکٹیو وزڈم میں دیر تک حصہ لے سکے۔ میری مؤدبانہ گزارش یہ ہوگی کہ ان معاملات کو فی الحال آپ ڈیفر کر دیں اور رولز بہت تیزی سے بنائیں، اور ان رولز کے اوپر اگر ہمارے پاس وہ باکسز بن جائیں اس میں ہم ٹک کر سکیں تو بہت ساری باتوں میں ہماری بحث مباحثہ آئندہ نہیں ہوگا، اور ہم اس کے اوپر ایک فعال طریقے سے، ایک صائب طریقے سے اور ایک انفارم ڈیسیژن لے سکیں گے۔ میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا۔ ایک اور بہت بڑی کامیابی کی بات کریں گے۔ پنجاب اسمبلی میں سبطین خان اسپیکر منتخب ہو گئے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی یقیناً ایک اور بہت بڑی کامیابی ہوئی ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں ڈاکٹر شہباز گل، ان کی جانب بڑھیں گے۔ ڈاکٹر صاحب، دیکھنے میں یہی نظر آ رہا ہے کہ ہر طرف سے پاکستان تحریک انصاف جیتتی جا رہی ہے اور سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھ رہی ہے۔ کتنی بڑی کامیابی دیکھ رہے ہیں آپ اس کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کو بہت شکریہ۔ دیکھیے، یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے کیونکہ پاکستان کے اندر آپ نے دیکھا ہے کہ جب بھی سیکرٹ بیلٹنگ ہوتی ہے تو ضمیروں کی خرید و فروخت کی جاتی ہے۔ اب کیونکہ عوام بیدار ہو چکی ہے، چیئرمین عمران خان کی جو ایک کاوش ہے پچھلے 26-27 سال کی، 27 سال سے، آخر اللہ نے اس کا پھل دیا چیئرمین عمران خان کو کہ ان کی قوم نے ان کی بات سن لی۔ پچھلے 27 سال سے چیئرمین عمران خان ایک ہی بات کہہ رہے تھے، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو ضمیروں کے سوداگر ہیں، یہ جو خرید و فروخت ہوتی ہے، یہ جو اشرافیہ یہاں پر بیٹھی ہوئی ہے جو پیسے لے کے ضمیر خریدتی ہے، بند ہونی چاہیے۔ ایک ٹرانسپیرنٹ الیکشن کا پروسیس ہونا چاہیے، جس طریقے سے انہوں نے کرکٹ میں تھرڈ امپائر ایک نیوٹرل امپائر وہ لے کر آئے، یہاں پر بھی وہ چاہتے تھے کہ فیئر ٹریٹمنٹ ہو۔ اللہ کا شکر ہے، آپ نے دیکھا کہ سیکرٹ بیلٹنگ ہوئی اور ووٹ جتنے ایک امیدوار کو پڑھنے چاہیے تھے وہ پڑھے اور وہ امیدوار جیتے۔ اس سے پہلے تو آپ کے سامنے ہے جو کچھ ہو رہا تھا یہاں پر، جس طریقے سے سندھ ہاؤس میں خرید و فروخت کی گئی، ابھی جب چیف منسٹر کا الیکشن ہوا جس طریقے سے انہوں نے خرید و فروخت کرنے کی وہاں پر کوشش کی، لیکن چیئرمین عمران خان کی کاوشوں کی وجہ سے جو ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا جس کے بعد یہ لوٹا کریسی ہمیشہ کے لیے دفن ہو گئی، اور اس سے بڑھ کے اب جو پبلک کی اویئرنیس انہوں نے کریٹ کر دی عمران خان صاحب نے، جس طریقے سے پبلک رسپونڈ کرتی ہے اس بات کے اوپر، نفرت کرتی ہے ان لوٹوں سے، ان کا بائیکاٹ کرتی ہے۔ جب یہ ووٹ مانگنے گئے یہ ابھی پنجاب کے ضمنی الیکشن میں، جو حالت کی لوٹوں کی عوام نے، اس وجہ سے اب کوئی بھی لوٹا ہونے سے 10 دفعہ پہلے سوچتا ہے۔ تو یہ سبطین خان ہمارے بہت ہی پرانے، بہت ہی منجے ہوئے ورکر ہے پاکستان تحریک انصاف کے۔ ان کے اوپر ایک جعلی کیس بھی بنایا گیا، 20 لاکھ روپے کا کیس تھا ٹوٹل، اور وہ کیس تب کا تھا جب وہ منسٹر تھے نہیں، ان کی گورنمنٹ تھی نہیں، میں پرانی زمانے کی بات کر رہا ہوں جب وہ پہلے تھے، تو وہ تھے نہیں اس ٹائم منسٹر، کسی اور نے وہ فیصلہ کیا تھا اور ان کے کھاتے میں ڈال کے 20 لاکھ روپے کے ریفرنس پر انہیں اندر رکھا گیا تھا۔ لیکن نہ انہوں نے کسی عدالت کے خلاف کوئی بات کی، نہ انہوں نے کسی کے ساتھ بدتمیزی کی، نہ انہوں نے اس طرح مریم بازی کرتی ہیں ججوں کے اوپر شروع ہو جاتی، بلکہ انہوں نے اپنے اس کیس میں سے باعزت طور پر وہ باہر آئے، اور آج اللہ نے ان کو، پاکستان تحریک انصاف کو یہ عزت بخشی ہے کہ اسپیکر کا الیکشن جو کہ سیکرٹ بیلٹنگ پہ تھا، جس میں بہت زیادہ اس چیز کا کئی لوگوں کا تجزیہ تھا کہ زرداری پھر ضمیر خریدے گا، لیکن زرداری صاحب شاید آج کل اپنے ضمیر کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں جو شاید ان کے ساتھ نہیں ہے، جو کچھ ان کے ساتھ ہو چکا ہے۔ پاکستان بیدار ہو چکا، پاکستان بدل چکا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جو اوپر چور حکومت بیٹھی ہے، آج ڈالر 250 روپے پہ دکھ رہا ہے۔ آج نئی خبر آئی کہ پیٹرول جو انہوں نے الیکشن جیتنے کے لیے جو 18 روپے کم کیا تھا وہ واپس کر رہے ہیں، اب وہ 18 روپے مہنگا کر رہے ہیں پیٹرول۔ تو ابھی اس ساری جو مہنگائی کی زد ہے، اس سے عوام کسی صورت نہیں بچ سکتی جب تک کہ جنرل الیکشن نہ ہو، ایک فری اینڈ فیئر الیکشن ہو اور ایک عوام کی نمائندہ جماعت آ کر بیٹھے جو آ کر عوام کے لیے فیصلے کرے، مشکل فیصلے یا آسان ہو، عوام کو اعتماد میں لے کے کرے، ان کی طرح والے کام نہ کرے۔ تو جب تک یہ نہیں جاتے چور، جس دن تک یہ بیٹھے ہوئے ہیں
آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے اندر کسی صورت بھی نہ معاشی استحکام ہوگا نہ سیاسی ہوگا، کیونکہ یہ ایجنڈے ہی اس پر آئے، بیرونی سازش ہی یہ تھی کہ پاکستان کے اندر عدم استحکام پیدا کرنا ہے. تو جو یہ وعدہ کر کے آئے تھے یہ پورا کر رہے ہیں. وعدہ کیا تھا کہ انہوں نے کہ پاکستان کے اندر عدم استحکام پیدا کریں گے، وہ انہوں نے کر دیا. پاکستان کی معیشت تباہ کر دی. جب معیشت تباہ ہو جاتی ہے تو آپ کی ساری چیزیں تباہ ہو جاتی ہیں. آج دیکھیں ہمیں خبریں سننے میں مل رہی ہیں کہ اب آرمی چیف کو کہنا پڑ رہا ہے کہ پاکستان کو لون ملے یا پاکستان کو IMF کا قرضہ ملے. آپ کسی بھی ملک کی جو آرمی ہوتی ہے آپ کو پتا ہے وہ پرائیڈ ہے اس ملک کا، جو سپہ سالار ہوتا ہے وہ پرائیڈ ہوتا ہے اس ملک کا. تو سپہ سالار سے ہم نے پیسے تھوڑی نہ باہر، اس لیے تھوڑی ہمارے سپہ سالار ہیں کہ وہ باہر جا کے ان چوروں کے لیے پیسے مانگے کہ ہمیں پیسے دے دیں. ہمارے سپہ سالار جو ہیں وہ ہماری قوم کی حفاظت کے لیے، لیکن ان چوروں نے دیکھ لیں کس حد تک پاکستان کو ویک کر دیا ہے. کہ آج جو خبر آئی ہے مجھے نہیں پتا وہ کس حد تک درست ہے، اگر وہ درست ہے تو آپ یہ دیکھ لیجئے خود ہی کہ انہوں نے پاکستان کو کتنا زیادہ ویک کر دیا ہے. تو جب تک ان چوروں سے ہم جان نہیں چھڑائیں گے یہی کچھ ہوگا. ٹھیک ہے شہباز گل صاحب ساتھ ہی رہے گا. سینئر اینکر پرسن کاشف عباسی بھی ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. کاشف صاحب سر کیسے دیکھتے ہیں اسپیکرشپ؟ یقین تھا کہ جو نمبرز ان کے پاس ہیں تو ان کا ہی اسپیکر بنے گا، لیکن اب پاکستان تحریک انصاف کی سیاست اوور آل پنجاب کی سیاست کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں میرا خیال اگلی فیز میں اب ڈپٹی اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کی کوشش بھی کی جائے گی، لیکن یہ نمبرز دیکھنے پڑیں گے کہ نمبرز کیا نو کانفیڈنس کے لیے پورے ہیں تحریک انصاف کے پاس یا نہیں. لیکن اب پنجاب کی پالیٹکس بدل گئی. پاکستان میں ایک سوچ یہ ہے کہ پنجاب صوبے کی اگر آپ کے پاس حکومت نہیں ہے، اس وقت یہ سوچ ہے، تو مرکز کی گورنمنٹ اس وقت غیر مقبول فیصلے کرنے کی وجہ سے اس کو چلانا بڑا مشکل ہو جائے گا. اگر آپ کے پاس صوبہ ہو تو ریلیف آپ صوبے میں دیتے ہیں، مشکل فیصلے آپ مرکز میں کرتے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں بیلنس دے جائے. اب دیکھنا یہ کہ یہ پنجاب میں گورنمنٹ اب تحریک انصاف کی کولیشن پارٹنر تاثیر کی ہے کہ مسلم لیگ نون کیا اس ارینجمنٹ کو چلانے کی کس حد تک چلانے کی کوشش کرے گی. ایسا تو کیا پی ڈی ایم نے کہ حکومت اپنی مدت پوری کرے گی، جس میں اس وقت لگ ایسے رہا ان کو کہ اگر الیکشن کرا دیے، یعنی اب موجودہ حالات میں کرا دیے تو عمران خان صاحب ایک بڑی میجورٹی لے کر آ جائیں گے، جس کو اوائڈ کرنے کے لیے ان کا خیال ہے کہ اگر ہم ٹائم لیں تو شاید حالات ایسے ہوں، مقبولیت میں کمی آئے، وہ پرائسز انٹرنیشنل کم ہو. جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہوپ از نیور اے گڈ اسٹریٹجی، بٹ یار ایک امید ہے حکومت جو مرکز میں حکومت ہے اس کی کہ حالات شاید بہتر ہوں اور ہم الیکشن میں ایک زیادہ بہتر پوزیشن میں جا سکیں تحریک انصاف کے ساتھ. ٹھیک ہے کاشف بھائی صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. خاور گھمن صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. خاور صاحب 185 ووٹ حاصل کیے ہیں سبطین خان نے اور اسپیکر پنجاب اسمبلی منتخب ہوئے ہیں. کتنی بڑی جیت دیکھ رہے ہیں یہ، اور ساتھ میں یہ بھی کہیے گا کتنی بڑی ٹینشن ہے یہ جو کہ مرکز میں بنتی جا رہی ہے وفاقی حکومت کے لیے؟ دیکھیں آج جب سابقہ پرائم منسٹر اور پی ٹی آئی چیئرمین کا انٹرویو ہوا ارشد شریف صاحب کے ساتھ، تو وہاں پہ جب یہ سوال پوچھا گیا تو انہوں نے جواب اس کا کیا دیا؟ جواب یہی تھا کہ ملک میں اس وقت جو جاری عدم استحکام ہے اس کا واحد حل ایک ہی ہے، اور واحد حل کیا ہے کہ ملک میں صاف اور شفاف انتخابات کروا دیے جائیں اور ملک عوام جس کو بھی مینڈیٹ دیتے ہیں، جس کے حق میں ووٹ دیتے ہیں، وہ ایک اسٹیبل حکومت آ کے بنائے. ابھی دیکھیں وفاق کے اندر ایک پولیٹیکل پارٹی کی حکومت ہے، بے شک اس کے ساتھ باقی جماعتیں موجود ہیں، لیکن نون لیگ لیڈ کر رہی ہے، اور باقی خیبر پختونخوا ہو جو ہے پنجاب کے اندر پہلے چیف منسٹر اب اسپیکر وہاں پہ ظاہر ہے نون لیگ پی ٹی آئی اور کاف لیگ آپس میں مل گئے ہیں اور وہاں پہ انہوں نے اپنا جو قلعہ مضبوط کر لیا ہے. تو یہ لڑائی کیا ہم نے جاری رکھنی ہے؟ آج سارا دن ہم کیا ایک خبر سنتے آ رہے ہیں تمام جو ہے پی ڈی ایم کی جماعتوں کی طرف سے اور کچھ ان کے پسندیدہ جو میڈیا چینلز ہیں ان کی طرف سے کہ عمران خان نے باہر سے پیسے لیے، باہر سے پیسے منگوائے، اور یہ واحد حل ملک کی جو ہے ملک کے اندر استحکام پیدا کرنے کا ایک ہی ہے کہ عمران خان اور اس کی پارٹی کو ختم کر دیں. وہ جناب اعلیٰ پارٹیز اس طرح ختم نہیں ہوتی. پارٹیز کے اندر جو ظاہر ہے جب جن پارٹیز کے پاس جو مینڈیٹ ہوتا ہے لوگوں کا تو وہی پارٹیز موجود رہتی ہیں، تو پارٹیز کو آپ اس طرح ختم کر نہیں سکتے کہ کوئی اس طرح کا کوئی کیس بنا کے. اب عمران خان کی جو ساری سیاست رہی ہے، اس سے پہلے انہوں نے کینسر ہاسپٹل بنایا، انہوں نے فنڈ ریزنگ کی، وہ اپنی پولیٹیکل پارٹی کے لیے بھی فنڈ ریزنگ کرتے رہے ہیں، تو اس میں سے کچھ چیز نکال کے جی پارٹی کے خلاف کس طرح کا مقدمہ بنایا جائے. کیا سوچے گی؟ پے در پہ کامیابیاں پنجاب ان کے ہاتھ میں آ گیا
یہ جو ان کی ڈیمانڈ ہے جنرل الیکشن کی طرف جانے کی، اب اس طرف جائیں گے یا کنٹینیو کریں گے اس صوبے میں حکومت کرنا؟ جی خاور صاحب۔ جی دیکھیں، جو یہاں تک تو تعلق ہے پاکستان تحریک انصاف کا، ان کی طرف سے ایک اوپن آفر دی گئی ہوئی ہے کہ ہم جو ہے الیکشن میں جانا چاہتے ہیں، لیکن ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ عمران خان خیبر پختونخوا کی حکومت ڈیزالو کر کے، نیشنل اسمبلی اپنی اسمبلی ڈیزالو کر کے یا پنجاب اسمبلی ڈیزالو کر کے حکومت کا خاتمہ کر کے سڑکوں پہ آ جائیں۔ اور یہ انٹرپٹ کریں گے، اس وقت مناظر اپنے ناظرین کو دکھا دیں۔ اس وقت سبطین خان حلف اٹھا رہے ہیں بطور اسپیکر پنجاب اسمبلی۔ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں پنجاب اسمبلی سے براہ راست سبطین خان، جو کہ تحریک انصاف اور کاف لیگ کے مشترکہ امیدوار تھے پنجاب اسمبلی کی اسپیکرشپ کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں محمد سبطین خان صدق کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا کہ صوبہ اسمبلی پنجاب کے اسپیکر کے پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ کے مشترکہ امیدوار سبطین خان اسپیکر پنجاب اسمبلی منتخب ہو گئے ہیں اور وہ اپنے عہدے کا حلف اٹھا رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ کے مشترکہ امیدوار سبطین خان کا تعلق میاں والی سے ہے اور ماضی میں وہ منسٹر بھی رہ چکے ہیں وائلڈ لائف سے۔ مزید خبریں بھی شامل کریں گے لیکن اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ سب کو چور کہتے ہیں، پنجاب ڈاکو کے حوالے کر دیا۔ مولانا فضل الرحمان کا طنز، پی ڈی ایم سربراہ نے ایک بار پھر ججوں اور جرنیلوں کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ کہاں سیاست کرنی ہے تو میدان میں آ جاؤ، باہر سے پتھر مت پھینکو۔ کارکنوں کو کہتا ہوں ان کے مقابلے کے لیے ڈٹ جاؤ۔ ہر ایک کو کہتا ہے چور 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 چور، پنجاب حوالہ کیا تو ڈاکو کے حوالے کر دیا۔ عدالتیں بھی عجیب ملی ہوئی ہیں، اور 3 بندے ہیں، جب بھی اس کا کیس آتا ہے وہ اپنے سامنے رکھتے ہیں۔ ایسے ججوں کو، جرنیلوں کو، بیوروکریٹس کو واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں، سیاست کرنی ہے تو پھر ادارے حکومت استعمال کرو، استعفیٰ دے کر میدان میں آؤ، باہر سے پتھر مت پھینکو، جمعیت کے کارکنوں ڈٹ جاؤ، ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ قرنطینہ والے بھی مان گئے، الیکشن پر معاملات طے پا گئے۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کا دعویٰ، ٹویٹ کیا کہ اکتوبر میں نئے الیکشن کمیشن نگراں حکومت کا فیصلہ قوم جلد سن لے گی۔ قرنطینہ والے بھی الیکشن پر مان گئے، صرف فضل الرحمان رہ گئے۔ شیخ رشید نے لکھا کہ اتحادیوں کی ساکھ راکھ بن چکی ہے، یہ فرار ہونے نہ باہر سے بلانے کے قابل رہے ہیں۔ جمہوریت مذاق اور اسمبلی تماشا بن گئی ہے۔ بحران سری لنکا سے لبنان، عراق اور اب پاکستان کی طرف آ رہا ہے۔ انہی دنوں یورپ میں 4 حکومتیں ختم ہو گئی ہیں۔ ضمنی الیکشن نواز شریف کی چڑ بن گئی، امیدوار نہیں مل رہے، صحافی کو ٹکٹ کی آفر کر دی۔ مزید جانیں گے ہمارے نمائندے فرید قریشی سے جو لندن سے ہمارے ساتھ ہیں۔ فرید، بتائیے گا کس صحافی کو آفر کی ہے؟ فرید بتائیے گا کیا انٹریکشن رہا؟ نواز شریف آج جب حسن نواز کے دفتر سے نکلے تو ان سے صحافی نے سوال کیا کہ ضمنی الیکشن میں ٹکٹ کے حوالے سے کوئی فیصلے کیے گئے ہیں، تو نواز شریف اس سوال پر چڑ گئے اور انہوں نے بجائے جواب دینے کے اس صحافی کو آفر کر دی کہ کیا آپ ٹکٹ لینا پسند کریں گے۔ اس کے بعد وہ اپنے دیگر ساتھیوں کے ہمراہ وہاں سے روانہ ہو گئے۔ ایسے لگتا ہے کہ جیسے نواز شریف کے لیے ضمنی الیکشن کا سوال ہی ایک چڑ بن گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، یہ انٹریکشن تھا صحافیوں کے درمیان جس میں نواز شریف سے پوچھا گیا تو انہوں نے صحافی کو ہی الیکشن کے ٹکٹ کی آفر کر دی۔ الیکشن کا کیا بائی الیکشن کا تو فیصلہ کیا، ٹکٹ کن کو دے رہے سر؟ آپ کو چاہیے اور یہاں شامل کریں گے بریک۔ ویلکم بیک۔ اور ملک میں سیلاب سے تباہی اور حکمرانوں کی بے حسی، سینیٹر مشتاق احمد خان ایوان میں پھٹ پڑے۔ بچوں کی کیچڑ میں لت پت لاشوں کی تصاویر دکھا دیں۔ سوال کیا کہاں ہے وزیر اعظم؟ کیا ان بچوں کے لیے ہیلی کاپٹر اپنا طیارہ بھیجا؟ کراچی ڈوب چکا ہے، بلوچستان سیلاب میں بہہ چکا ہے، سرائی کی وسیع بے یار و مددگار خیبر پختونخوا تباہ ہو چکا ہے۔ یہ نوشہرہ میں دریا سے ایک بچے کی، یہ بچہ اس ایوان سے پوچھ رہا ہے اس کا ذمہ دار کون ہے، ریاست کہاں ہے، حکومت کہاں ہے؟
ये बलूचिस्तान की तस्वीरें, 4 मासूम बच्चों की टीचर से लथपथ लाशें। क़यामत के रोज इस ईवान से, हुक्मरानों से ये बच्चे पूछेंगे वज़ीर आज़म साहब कहाँ है? उनके लिए हुकूमती हेलीकॉप्टर, हुकूमती जहाज, हुकूमती मशीनरी प्रोवाइड की, कहाँ है वज़ीर आला? अपनी ईवानों के अंदर बैठे हुए हैं। कराची में सफाई के मसाइल, सियासी जमातें लड़ पड़ी। लियारी में सीवेज के मसाइल पर लगाए गए कैंप पर हंगामा आराई। पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी का एक दूसरे पर हमले का इल्जाम। पुलिस जमात इस्लामी के MP अब्दुल रशीद समेत 15 कारकुनों को पकड़कर थाने ले आई। चाकीवाड़ा थाने के बाहर जमात इस्लामी के कारकुनों की बड़ी तादाद पहुंच गई। पुलिस तो पीपल्स पार्टी के खिलाफ नारेबाजी की। लियारी के लोग जो है वो एहतजाज कर रहे थे सिंध सेवरेज बोर्ड के खिलाफ। पूरा लियारी जो है वो गटर में डूबा हुआ था। इन्होंने मुझ समेत जो है वो 15 लोगों को गिरफ्तार किया। मैं इस वक्त चाकीवाड़ा थाने के अंदर मौजूद हूँ। 4 लोग जख्मी हैं। मेरा भाई जो है जवाद शुएब, उसके ऊपर भी तशद्दुद किया है। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। किसी भी खबर और इसकी अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिक़ा खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज़ वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज़ इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज़ पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।